مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب جنگ جیو کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کو قید رکھنے کی مذمت کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ میر شکیل الرحمان عمران صاحب کی ضد آمرانہ اور چھوٹی ذہنیت کا نشانہ بنے ہوئے ہیں۔ سوشل میڈیا پر جاری بیان میں پاکستان مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب نے کہا کہ میر شکیل الرحمان پہ جھوٹا اور مضحکہ خیز کیس بنانے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے۔ عمران صاحب سیاسی مخالفین، میڈیا سمیت ہر سچ بولنے والے کی آواز بند کرنا چاہتے ہیں۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ میر شکیل الرحمان کی گرفتاری بنیادی انسانی حقوق اور تمام مروجہ قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ حکومت ہر سچ بولنے والے کی آواز بند کرنا چاہتی ہے۔